شريف وجيب ولا يا سبحان الله ابو حسين عادل میرے امام علی مقام فقط شریعت مصطفی علی تابداری خاطر میدان کربلا ہیں فقط قرآن و حدیث کے مطابق قرآن و حدیث کا علم بلند کرن کی خاطر میرا حسین کربلا ہے سنی تیکو مبارک قومے تو حسین والا ہے تو حسین والا کم کر فقط حسین زندہ باد رل کم نہیں چلنا اگر تیرے ہونے کو شریعت مصطفی نے خلاف کم کرے تو للکار کے آگ شریعت مصطفی نے کم نہیں چلنا اگر حسین حسین میدان کربلا آئے شریعت مصطفیٰ دی پاسداری دی شریعت مصطفیٰ دی پاسداری دی خاطر